बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घर से जादू और जरासीम भगाने के लिए कलवंजी की धुनी दो। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं, नारियल का तेल इस्तेमाल करो, बाल गिरना रुक जाएंगे। घर से बाहर निकलते वक्त आयतल कुर्सी का पढ़ना मकासद में कामयाब करवा देता है। रोज़ी के असबाब पैदा होते हैं, परेशानियां मुसीबतें दूर हो जाती हैं। नाजरीन, घर में मेहमानों के आने पर सबसे पहले खजूर खिलाने से आपके रिस्क में इजाफा होता है। 100 साल तक जवान और खूबसूरत रहना चाहते हो तो कभी कभार कबूतर का गोश्त खा लिया करो। नाजरीन ग्रामी, सुबह उठते ही कंघी कर लिया करो, आपके खून की रवानी बेहतर हो जाएगी। मिसवाक करने से नज़र तेज होती है और बुढ़ापा देर से आता है। नाजरीन ग्रामी, दांतों पर ठंडा गर्म लगता हो तो नमक वाले पानी से गरारे करो। जिस औरत की रोज़ाना तारीफ की जाए, ऐसी औरत हमेशा जवां रहती है। नाखून काटने के बाद और गुस्ल करने के बाद अंगूठों पर जैतून या सरसों का तेल लगाने से नज़र कभी कमज़ोर नहीं होती। नाज़रीन ग्रामी, कब्ज़ का मसला हो तो ज़ीरा खाओ, कब्ज़ मुकम्मल तौर पर खुल जाएगी। इन 3 चीज़ों का इस्तेमाल कसरत बिनाई के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आपके सर के बाल झड़ते हैं तो उबले हुए चावलों के पानी से सर को धो लो। अगर आप अपने जिस्म को हमेशा ठीक रखना चाहते हैं तो कभी भी पेट भरकर खाना ना खाओ। जिन लोगों को शुगर का मसला हो वो रोज़ाना 1 चम्मच करेले का जूस पी लिया करें। करेले का रोज़ाना इस्तेमाल करने से आपके चेहरे पर रौनक आ जाती है, आपका चेहरा खिला खिला और खूबसूरत हो जाता है। नाजरीन, शुगर की बीमारी में कलवंजी बड़ी अहमियत की हामिल है। तकरीबन 4 हफ्तों तक 6 दाने सुबह फजर के वक्त और 6 दाने इशा के वक्त पानी के साथ निगल लें। अपने वजन को एक जगह पर रोकना है तो रात को खाने के बाद 1 चुटकी सौंफ खाकर सोया करो। नाजरीन, कद को बढ़ाना है, बांस के दरख्त के पत्तों को पाँव पर मसलें, कद बढ़ जाएगा। 1 छोटी प्याज का रस, 1 बड़ी इलायची को तवे पर भूनकर उसके दाने निहार मुंह खा ले, सांस की बीमारी के लिए इंतहाई मुफीद हैं। नाजरीन, खड़े होकर पानी पीने से घुटनों के दर्द की शिकायत होगी। कड़वी चीज़ों के इस्तेमाल से सेहत अच्छी रहती है। ज़्यादा मीठी चीज़ें खाने से इंसान मौत के करीब चला जाता है। अंगूठे पर तेल लगाने से बिनाई तेज होती है। नाक पर तेल लगाने से डिप्रेशन ख़त्म होता है। सरसों का तेल अगर नाक में लगाया जाए तो इससे बालों की खुश्की दूर हो जाती है। नाजरीन, चेहरा चमकदार हो जाता है, हाजमा बेहतर हो जाता है। सरसों के तेल से पाँव की मालिश की जाए तो कमर झुकने का नाम नहीं लेती, जोड़ों का दर्द नहीं होता, बुढ़ापा नहीं आता। सोते वक्त अपने पाँव के तलवों पर सरसों के तेल लगाया करें। बस यही अमल शिफा और फिटनेस का जरिया है। पानी में इस सब घोल कर पीने से आप पर बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। पालक के पत्तों का रस आंखों पर लगाने से नजर तेज हो जाती है। काजू का रोजाना इस्तेमाल करने से शुगर के मरीजों को फायदा होता है। नाजरीन, सुबह उठते ही घर की सफाई कर लें, आपके रिज्क में बेपनाह इजाफा होगा। नीम गर्म दूध में हल्दी शामिल करके पीने से मोटापा कम होता है, जिल्द पर निखार आ जाता है। नाजरीन, खुश्क अनारदाना 1 पाव, सूंड 1 पाव, पुदीना 1 पाव, तमाम चीज़ों को कूटने के बाद छान कर सफूफ बना लें। 1 चम्मच चाय वाला सुबह शाम इस्तेमाल करें। यह नुस्खा लो ब्लड प्रेशर के लिए अक्सीर का दर्जा रखता है। नाजरीन ग्रामी, रात को खजूर खाया करो, आपकी हड्डियां कभी कमजोर नहीं होंगी। चेहरे पर प्याज का अर्क लगाने से चेहरा चमकदार हो जाता है। बदन में दर्द हो, करवट लेकर सोया करें।
نیند نہ آئے تو لہسن کو کھا لیں۔ دل کے مریضوں کو زیادہ سے زیادہ لہسن اور کھجور کھانی چاہیے۔ 60 سال والے چہرے پر گاجر کا جوس لگاؤ، 4 دن کے بعد چہرہ 20 سال جیسا نظر آئے گا۔ اگر صبح کے وقت شہد گرم پانی میں ڈال کر پئیں، اس سے آپ کا وزن کم ہو جائے گا۔ اس سے ڈپریشن سے بھی نجات ملتی ہے۔ ناظرین، لوبیا گرمی کو دور کرتا ہے، بلغم کو دور کرتا ہے، شوگر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے، کمر اور گردوں کے درد میں بے حد مفید ہے، بند پیشاب کو کھولتا ہے اور جسم کو بھی طاقت دیتا ہے۔ ناظرین، جو کی روٹی بنا کر کھاؤ، یہ آپ کے بدن کو طاقت دیتی ہے۔ جوڑوں کی سوجن میں پیاز بے حد مفید چیز ہے۔ ناظرین گرامی، پیاز کا رس اور سرسوں کا تیل ہم وزن ملا کر درد والی جگہ پر مالش کرنے سے آپ کو بے پناہ فائدہ ہوتا ہے۔ روزانہ کھیرا کھانے سے آپ کئی بیماریوں سے بچ جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، چھوٹے بچوں کو کیلا کھلاؤ، ان کی ہڈیاں مضبوط ہو جائیں گی۔ ناظرین، جن افراد کو معدے کی پرابلم رہتی ہو وہ انگور کا استعمال کریں۔ اگر آپ موٹے ہونا چاہتے ہیں، رات کو روٹی دودھ میں بھگو کر رکھ دیں، صبح اٹھ کر وہ روٹی کھا لیں۔ اس سے آپ کی طاقت میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا، اور جو لوگ کمزور ہیں وہ لوگ موٹے ہو جائیں گے، توانا ہو جائیں گے۔ ناظرین گرامی، اگر آپ سونے سے قبل شہد چاٹ لیں تو آپ کو پرسکون نیند آتی ہے۔ نہارمو کھجور استعمال کی جائے تو آپ کو گلوکوز کی کمی نہیں ہوتی۔ ناظرین، خارش کو دور بھگانا ہے تو ناریل کے تیل میں کفور ملا کر متاثرہ حصے پر لگائیں۔ گھر میں بلیاں پالنے سے فالج کا خطرہ اور دل کا دورہ 2/3 تک کم ہو جاتا ہے۔ جو مسلسل ڈپریشن میں رہتے ہیں ان کے چہرے پر جھریاں پڑنے لگ جاتی ہیں۔ ناظرین، اگر آپ ڈپریشن کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو خوش رہا کریں۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ پیٹ کی چربی بڑھ جائے تو چکندر کھایا کرو۔ شام کو مونگ پھلی مت کھاؤ، زکام ہو جائے گا۔ آم کو ٹھنڈا کیے بغیر کھاؤ، کمر کا درد غائب ہو جائے گا۔ ناظرین گرامی، نہارمو آم کھانے سے گھٹنوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ دہی کے ساتھ کھانے سے قبض فوری طور پر کھل جائے گی۔ کیلے کا ملک شیک خون کی کمی نہیں ہونے دیتا اور آپ کی ہڈیوں کو بھی مضبوط کرتا ہے۔ ناظرین گرامی، دہی میں چینی ڈال کر کھانے سے پیٹ کے درد میں آرام ملتا ہے۔ کچی گاجر چبا کر کھانے سے چہرے کی تمام جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے پاؤں کے تلووں پر اور ناک پر سرسوں کا تیل استعمال کرو۔ آپ کی نظر اتنی تیز ہو جائے گی کہ رات کو بھی نظر آئے گا۔ گرمی کے موسم میں ٹھنڈے پانی کا استعمال نہ کریں۔ کامیابی ایک رات میں نہیں ملتی، اس کے پیچھے نہ جانے کتنے برسوں کی کڑی محنت ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہمیشہ اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے بچنے کی کوشش کرو، کیونکہ انسان پہاڑوں سے نہیں پتھروں سے ٹھوک کر کھاتا ہے۔ ادرک سے بنے ہوئے قہوے کے استعمال سے سر درد کا علاج منٹوں میں ممکن ہے۔ ادرک سے بنے قہوے کے استعمال سے پیٹ کی چربی سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، پودینے کے سبز پتیوں سے قہوے کا استعمال اپھارے کا بہترین علاج ہے۔ اس کے استعمال سے پھولا ہوا پیٹ منٹوں میں ٹھیک ہو جاتا ہے اور اس سے گیس و بد ہضمی، بادیو پن کا بھی علاج کیا جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، دار چینی کا قہوہ۔ غذائی ماہرین کے مطابق دار چینی کے بنے قہوے سے گلے کی خراش، نزلہ زکام، کھانسی، یہ سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے اگر اس میں شہد شامل کر دی جائے۔ ایک ہی دن میں 3 پیالیوں سے ہی اس کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ لیمو کا قہوہ۔ سردی لگنے سے بچاؤ کے لیے سبز چائے میں اگر لیمو اور شہد ملا کر استعمال کیا جائے
تو نزلہ زکام اور سردی سے بچا جا سکتا ہے۔ ناظرین، دہی میں زیرہ ڈال کر کھانے سے وزن تیزی سے کم ہوتا ہے۔ دبلے افراد کالے چنوں کو بھون کر کھائیں، موٹے ہو جائیں گے۔ بکری کا دودھ پینے سے آپ کی رنگت گوری ہو جاتی ہے۔ ناظرین، جسمانی قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ چہل قدمی سینکڑوں بیماریوں کو دور کرتی ہے۔ گندم کے آٹے میں چنے کا آٹا ملا کر روٹی کھانے سے شوگر کنٹرول میں رہتی ہے۔ کھجور کو روزانہ ناشتے میں کھانے سے اندرونی جراثیم کا خاتمہ ہوتا ہے۔ میٹھی چیزیں کھانے کے بعد ٹھنڈا پانی پینے سے دانت جلدی ختم ہو جاتے ہیں۔ روزانہ صبح لہسن کے 2 جوئے 1 چائے کا چمچ شہد کے ساتھ کھانے سے بلڈ پریشر بالکل نارمل رہتا ہے۔ کچی گاجر کھانے سے خون گاڑھا نہیں ہوتا۔ گاجر دل کا دورہ پڑنے سے روکتی ہے۔ بدنما داغ دھبے ختم کرنے کے لیے کریلے کے چھلکوں کو پیس کر اس میں 2 چمچ ٹماٹر کا رس ڈال کر دھبوں والی جگہ پر لگائیں، کئی سال کے پرانے داغ دھبے دور ہو جائیں گے۔ ڈپریشن کی بیماری کے لیے پودینے کی خوشبو سونگھ لو۔ سفید مرغے کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں سے جنات بھاگ جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، بارش کا پانی جسم کو پاک کرتا ہے، امراض کو دور کرتا ہے۔ پانی پینے کے بعد کچھ دیر چہل قدمی کرنے سے گھٹنوں میں درد نہیں ہوگا۔ ٹانگوں میں درد ہو یا لیکوریا ہو جائے، روزانہ صبح کے وقت 10 بادام کھائیں۔ جن افراد کے ہاتھ سن ہو جائے، روزانہ صبح کے وقت 1 گلاس پانی میں 1 چمچ شہد اور آدھا چمچ لیمو نچوڑ کر پی لیں۔ ناظرین گرامی، آڑو زیادہ استعمال کرنے سے پیٹ کی تیزابیت دور ہو جاتی ہے۔ کمر کا درد ہو تو سونے سے قبل کچھ دیر پہلے ٹانگیں اوپر کی جانب کر لینی چاہیے۔ گھر میں چوری ہو جانے پر فوراً استغفار کثرت سے کرو، تمہیں متبادل چیز مل جائے گی۔ اگر سبزیاں ابالنے والے پانی میں لیموں کے چھلکے ڈال دیے جائیں تو سبزیوں کی رنگت خوشنما رہتی ہے۔ ناظرین، جو شخص آلو زیادہ کھاتا ہے اس کا وزن بڑھتا ہے۔ حمل کی وجہ سے کمزوری پڑ جائے تو چھوٹی الائچی کو گڑ والے پانی میں ڈال کر پیو۔ دہی کے اندر الائچی ڈال کر کھاؤ، قے اور لوز موشن آنا رک جائیں گے۔ جو زیادہ بولتا ہے اس کی دلیل میں کوئی وزن نہیں رہتا۔ ناظرین، صبح سویرے بکری کا دودھ پینے سے آپ کے رزق میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ اگر پیٹ بہت زیادہ بڑھ جائے تو لہسن کے رس سے پیٹ کی مالش کریں، اس سے بڑا ہوا پیٹ کم ہو جائے گا۔ تیزابیت سے بچنے کے لیے تھوڑا کھانا کھاؤ، زیادہ نہ کھاؤ۔ ناظرین، تلی ہوئی چیزیں استعمال کرنے سے بد ہضمی ہو جائے تو اجوائن استعمال کرنے سے بد ہضمی دور ہو جائے گی۔ ناظرین، تیز ٹھنڈے پانی کے استعمال سے آپ کے بال جھڑنے لگ جائیں گے۔ خالی پیٹ نہاؤ، جسم گرمی سے بچ جائے گا۔ ناظرین گرامی، اگر خواب کے اندر میٹھا پھل دیکھو تو جان لو کہ یہ خوبصورت ہونے کی نشانی ہے۔ لیمو پانی پینے سے پیٹ کی چربی تیزی سے کم ہوتی ہے۔ طوطے کی آواز سننے سے آپ کی قوت سماعت بڑھتی ہے۔ ناظرین، درختوں اور پودوں کے پاس زیادہ دیر رہنے سے آپ کے جسم کی جلد کبھی بوڑھی نہیں ہوتی۔ اپنا مسئلہ دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے سے آدھے سے زیادہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ دودھ میں زیتون کا تیل ڈال کر پینے سے جلد نکھر آتی ہے۔ کلونجی کو پیس کر دودھ میں ہلکا سا گرم کریں اور رات کو سونے سے قبل چہرے کی مالش کریں۔ صبح اٹھ کر اچھے صابن سے دھو لیں، چہرے کے سیاہ رنگ نکھر جانے گا۔ ناظرین، ٹھنڈا پانی ہاضمے میں رکاوٹ بنتا ہے، جس کی وجہ سے معدے کو نقصان پہنچتا ہے اور دل کی دھڑکن کی روانی بھی متاثر ہوتی ہے۔ جسم میں خون کی کمی دور کرنے کے لیے صبح نہار منہ 1 عدد پکا ہوا آڑو چبا کر کھا لیں۔ نصف گھنٹے کے بعد 1 گلاس دودھ پی لیں۔
कुछ अरसे के बाद चेहरे पर सुर्खी चटकने लगेगी। इलायची वाली चाय पीने से दांत का दर्द ठीक हो जाता है। हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ने से रिज्क के अंदर बरकत आती है। नाजरीन, नाश्ते में ज्यादा मीठे के इस्तेमाल से दांत जल्दी गिर जाते हैं। जो ज्यादा तेज चलते हैं वो अपने घर में ज्यादा मेहनती होते हैं। नाजरीन ग्रामी, अगर सांस लेते वक्त दर्द महसूस हो तो ये पित्ते में पथरी की अलामत है। मूली के पत्तों का रस निकालकर पीने से यरकान की बीमारी दूर हो जाती है। सफर पर रोजाना जाने से पहले टमाटर और प्याज काट कर खाओ। कोलेस्ट्रॉल की वजूहात को कम करता है। घर में तेज तीतर और बटेर रखने से रिस्क बढ़ता है। जिस घर में शहद की मक्खी अपना घर बना ले उस घर में बरकत होती है। नाज़रीन ग्रामी, अमरूद खाकर दूध पीने से नुकसान होता है। खाने वाली चीज खड़े होकर मत खाओ, इससे दिल की बीमारियां जन्म लेती हैं। नाज़रीन ग्रामी, अगर हर वक्त आपका जिस्म ठंडा रहता है तो जान लो तुम्हारे अंदर खून की कमी है। जो कद्दू का सालन बनाकर खाता है उसे फालज की बीमारी से दूर रहता है। सुबह के वक्त लहसुन को अपने जुबान पर लगा लो, जुबान पर कभी छाले नहीं बनेंगे। सुबह के वक्त सब्जा देखने से आपकी नजर तेज हो जाती है। सुबह को आधा घंटा चलने से मैदे की बीमारी कभी नहीं होती। नाजरीन ग्रामी, खाना खाते वक्त किसी की बुराई करने से आपके खाने से बरकत उड़ जाती है। नीम का रस पीने से बूढ़े नहीं होंगे। खड़े होकर पानी पीने से आपके घुटनों की शिकायत दूर हो जाती है। नाजरीन ग्रामी, धुएं में काम करने वाली औरतें बहुत जल्दी उनकी जिल्द लटक जाती है। जिन लोगों को भूख ना लगती हो, खाने के बाद एक अमरूद खा लें। चॉकलेट और कोल्ड ड्रिंक से दूर रहें, इससे पेशाब में तकलीफ हो सकती है। रोजाना एक अंजीर खाने से ब्लड प्रेशर का मसला नहीं होगा। नाजरीन, एक आंख बंद करके सबक याद करने से सबक जल्दी याद हो जाता है। शहद, शक्कर और खजूर जुबान को कड़वी लगने लग जाए तो समझ जाओ कि तुम्हारी मौत करीब है। नाजरीन ग्रामी, औरतों के पेट पर बच्चा होने के बाद निशानात पड़ जाते हैं। जैतून के तेल की मालिश करने से ये निशानात खत्म हो जाएंगे। बूढ़े लोगों की दुआ लेने से जिंदगी में कामयाब होने की दलील है। नाजरीन ग्रामी, रात के वक्त ठंडे पानी को पीना नुकसानदेह है। ज्यादा खाने वाला बंदा हमेशा बीमारी की जिद में रहता है। जो बंदा मुसीबत में घबरा जाता है वो कभी मुसीबत से आजाद नहीं हो सकता। उसकी मुसीबत में कमी आने की बजाय बढ़ती जाएगी। नाजरीन ग्रामी, जो बंदा तालीम हासिल करने की मुसीबत को बर्दाश्त नहीं करता वो बंदा कभी भी जिंदगी में कामयाब नहीं होता और ना ही कभी वो बड़ा आदमी बन सकता है। वो हमेशा छोटा आदमी ही रहेगा। जज़ाकल्लाह।